बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। मॉर्निंग्स के साथ मैं हुसैना हुसैन। बुलेटिन में शामिल करते हैं कुछ इलाकाई खबरें। आपको लिए चलते हैं लियाकतपुर यूटिलिटी स्टोर से रिपोर्ट कर रहे हैं मियाँ इमरान। जी मियाँ इमरान। जी बिल्कुल, मैं इस वक्त मौजूद हूँ यूटिलिटी स्टोर लियाकतपुर कच्ची मंडी पर। जैसा कि आप देख रहे हैं, यूटिलिटी स्टोर पर जो ज़रूरियात ज़िंदगी की बेसिक ज़रूरत है, चीज़ें हैं, आटा है, घी है, चीनी है, वो बिल्कुल मौजूद नहीं है। आप देख सकते हैं कि सर्फ, साबुन और दीगर ज़रूरियात ज़िंदगी की चीज़ें तो मौजूद हैं, लेकिन जो गरीब आदमी की पहुंच में है वो चीज़ें मौजूद नहीं है। यूटिलिटी स्टोर पर उन चीज़ों का होना अशद ज़रूरी है। महकमे को और गवर्नमेंट को चाहिए कि उन चीज़ों को मुहैया किया जाए ताकि गरीब आदमी उससे फ़ायदा उठा सके। इसी तरह यूटिलिटी स्टोर ने जो बेनज़ीर इनकम सपोर्ट की तरफ से बेनिफिशरी ख़वातीन हैं, उनके लिए जो पैकेजेस रखे हुए हैं कि घी 300 रुपये किलो है, आटे की 10 किलो की थैली 400 रुपये की है, और चीनी जो है वो भी सस्ती है, लेकिन वो है नहीं, जिस वजह से यूटिलिटी स्टोर पर ख़रीदार बिल्कुल भी नहीं है। इंचार्ज साहबान बैठे हैं। डालडा ब्रांड का घी मौजूद है, लेकिन ये गरीब की 10 तरह से ज़्यादा है, गरीब इसको नहीं खरीद सकता। तो ये बहुत ज़रूरी है कि इस वक्त बेसिक नीड्स जो हैं गरीब आदमी के लिए जो ज़रूरी चीज़ें हैं उनका यहाँ पर होना बहुत ज़रूरी है, जो कि ना होना ये बड़ा अलमिया है। और इसी तरह हम आपको दिखाते हैं यूटिलिटी स्टोर इकबाल टाउन लियाकतपुर, वो भी अपनी ज़रूरी चीज़ें जो हैं आटा, घी, चीनी उससे खाली है। इसी तरह आपको यूटिलिटी स्टोर रशीदाबाद दिखा रहे हैं कि अभी आटा, चीनी और घी मौजूद नहीं है। महकमे को चाहिए कि वो इस चीज़ पर गौर करें, इन चीज़ों को यहाँ पर मुहैया किया जाए ताकि लोग इससे फ़ायदा उठा सकें। हमारे जो मुकामी नुमाइंदे हैं, MP MNA हजरात, उनको भी चाहिए कि कोशिश करें ताकि गरीब आदमी फ़ायदा उठा सके। आटा, घी, चीनी इसका यूटिलिटी स्टोर पर होना अशद ज़रूरी है, वरना जिस तरह से गरीब आदमी पिस रहा है मज़ीद पिस जाएगा। इस तरह से ये बड़ा नुकसान है। आवाम को इस वक्त रिलीफ की अशद ज़रूरत है, जो कि उनको ये रिलीफ मिल नहीं रहा है। इस पे महकमे को चाहिए कि ज़रूर गौर फरमाए। कैमरामैन टीम के साथ मियाँ इमरान, ऑन न्यूज़ लियाकतपुर। जी। चौक शहबाजपुर में GAL सराकिस्तान दूसरा सालाना मुलाखड़ा आज फाइनल खेला जाएगा। सादिकाबाद से खबर देते चले जाओ तालिब हुसैन मलंगी की रिपोर्ट के मुताबिक चौक शहबाजपुर में दूसरा सालाना आल पाकिस्तान मेला मुलाखड़ा इनकाद चीफ कमर्शियल सेंटर टाउन में किया गया, जिसके मेहमान खुसूसी सरदार फजल खान पठान थे। इनकी आमद पर शानदार इस्तकबाल भी किया गया। मेले में सिंध और पंजाब के पहलवानों के दरमियान ज़बरदस्त मुकाबले हुए, जिसमें ज़बरदस्त पहलवान रुस्तम पाकिस्तान, मंठार बक्टी खैरपुर सिंध, पहलवान शरीफ अवान खान अवान घोटकी सिंध के और अपनी सराइकी सकाफत, कल्चर और ख़ानदानी पहलवानों ने शिरकत की। सराकिस्तान पहलवान गुलाम मुर्तज़ा महर मरकज़ी चेयरमैन कल्चर विंग पाकिस्तान की काविशों से GAL सराकिस्तान मुलाखड़ा क्लब पाकिस्तान, शबीर गोपांग पहलवान, हसनैन महर पहलवान, एहसन बिजली पहलवान, मशीर चाचड़ पहलवान, सलाम कोच मनीर मोहाना, जाहिद दर्ग सदर चीफ ऑफ दर्ग मुलाखड़ा क्लब पाकिस्तान, पहलवान अजमल होत, अकमल झल्लन ने हिस्सा लिया, जो कि आज फाइनल खेला जाएगा। पहलवान मुर्तज़ा महर ने कहा है कि कल से चीफ ऑफ गोपांग समंदार सरदार मरहूम रांझे खान गोपांग बलोच GAL सराकिस्तान मुलाखड़ा क्लब पाकिस्तान सरपरस्त आला सरदार हबीबुर रहमान खान गोपांग उम्मीदवार सूबाई हल्का 264 होंगे। याद रहे, जश्न पाकिस्तान GAL सराकिस्तान मुलाखड़ा क्लब पाकिस्तान बड़ी शान और शौकत से मना रहे हैं। अगस्त पूरे ज़िला के मुख्तलिफ इलाकों में खेला जाएगा। दही प्रेस क्लब सादिकाबाद की खबर पर एक्शन, AC के छापे शुरू, किसानों की शिकायत पर असिस्टेंट कमिश्नर हमाद हामिद की गला मंडी में कार्रवाई, ब्लैक में खाद फरोख्त करने पर 2 दुकानें सील, कार्रवाई शुरू, सील किए गए डीलरों की खाद के स्टॉक की तरसील किसानों में कंट्रोल में जारी। असिस्टेंट कमिश्नर हमाद हामिद ने डीलरों को किसान में खाद की फ्राहमी यकीनी बनाने की हिदायत की। खाद ब्लैक में फरोख्त करने वालों के खिलाफ सख्त कानूनी कार्रवाई अमल में लाई जाएगी।
یوم پاکستان 14 اگست 2023 کے موقع پر RDA سے منظور شدہ ایک ہاؤسنگ سوسائٹی سلور سٹی اسلام آباد نے اپنے کسٹمرز کے لیے ایک بہت بڑی خوشخبری کا اعلان کر دیا۔ اندرون ملک اور بیرون ملک اپنے سرمایہ کاروں کے لیے سلور سٹی کی انتظامیہ نے 2000 پلاٹوں کا قبضہ 14 اگست سے پہلے ہی دینے کا فیصلہ کیا ہے۔ اس اقدام سے اس ہاؤسنگ سوسائٹی کے سرمایہ کاروں میں خوشی اور اطمینان کی فضا قائم ہوئی ہے۔ مین گیٹ، پارک، سڑکیں اور سیوریج مکمل ہو چکا ہے، جبکہ بقیہ ترقیاتی کام اپنی تکمیل کے آخری مراحل میں ہیں۔ سلور سٹی ہاؤسنگ اسکیم نے اپنے اس فیصلے سے نہ صرف اپنے سرمایہ کاروں کا دل جیتا ہے بلکہ دیگر سرمایہ کاروں اور عوام میں بھی مقبولیت حاصل کی ہے۔ منہاج القرآن انٹرنیشنل جنوبی کوریا کی مجلس شورا اور سینئر عہدیداروں کا اجلاس منعقد ہوا، جس میں متفقہ طور پر 8 اگست 2023 سے لے کر 8 اگست 2025 تک 2 سال کے لیے نیشنل ایگزیکٹو کونسل جنوبی کوریا کی تنظیم نو کی گئی۔ اجلاس میں متفقہ طور پر سید عمران علی شاہ کو نیشنل ایگزیکٹو کونسل جنوبی کوریا کا امیر، حافظ محمد طاہر کو نائب امیر، شہزاد علی بھٹی کو نیشنل ایگزیکٹو کونسل جنوبی کوریا کا صدر، خالد حمید بٹ کو نائب صدر، حمزہ جدون کو ناظم، عرفان سہیل کو جوائنٹ سیکرٹری، فیضان چینا کو سیکرٹری مالیات، عتیق الرحمان کو ڈپٹی سیکرٹری فائنانس، رانا زاہد کو سیکرٹری نشر و اشاعت، گلفام ارشد بھٹی کو ڈپٹی سیکرٹری نشر و اشاعت، زاہد سلہری کو ناظم ویلفیئر اور محمد عبید خان کو ناظم ممبرشپ مقرر کیا گیا ہے۔ اس موقع پر منہاج القرآن انٹرنیشنل اور نظامت امور خارجہ کی جانب سے نیشنل ایگزیکٹو کونسل جنوبی کوریا کے نو منتخب تنظیمی عہدیداروں کو مبارکباد پیش کی گئی۔ اجلاس میں نیشنل ایگزیکٹو کونسل جنوبی کوریا کے بقیہ اراکین کے انتخاب کا بھی فیصلہ کیا گیا۔ منہاج القرآن جنوبی کوریا کی مجلس شورا کا اجلاس جاپان سے آئے منہاج ایشین کونسل کے صدر علی عمران کی زیر صدارت ہوا۔ اجلاس کے موقع پر نیشنل ایگزیکٹو کونسل جنوبی کوریا کے صدر شہزاد علی بھٹی نے منہاج القرآن ایشین کونسل کے صدر علی عمران کو جنوبی کوریا آمد پر خوش آمدید کہا۔ شہزاد علی بھٹی نے اس موقع پر اجلاس کے دیگر عہدیداروں کو بھی خراج تحسین پیش کیا۔ شہزاد علی بھٹی نے تنظیم کا بھرپور ساتھ دینے پر سابقہ پوری ٹیم، خاص طور پر عقیل مجاہد، حافظ اشرف اور فیضان چینا کی خدمات کو سراہا۔ اجلاس کے موقع پر منہاج القرآن ایشین کونسل کے صدر علی عمران نے تنظیمی نظم و نسق کی اہمیت پر روشنی ڈالی اور شورا کا اجلاس جنوبی کوریا منعقد کروانے پر تمام عہدیداروں کو مبارکباد پیش کی۔ اس موقع پر جنوبی کوریا کی ہر دل عزیز شخصیت حافظ وحید اور قدوس بھٹی نے منہاج القرآن کی لائف ممبرشپ حاصل کی اور نیوز سے خصوصی گفتگو کرتے ہوئے منہاج القرآن نیشنل ایگزیکٹو کونسل جنوبی کوریا کے صدر شہزاد علی بھٹی نے خوشخبری دی کہ اگلے سال اگست 2024 میں منہاج القرآن کے بانی اور سرپرست اعلیٰ شیخ الاسلام علامہ ڈاکٹر محمد طاہر القادری صاحب کا دورہ جنوبی کوریا متوقع ہے۔ انہوں نے بتایا کہ ہم نے ابھی سے ہی شیخ الاسلام علامہ ڈاکٹر محمد طاہر القادری صاحب کے دورہ جنوبی کوریا کے موقع پر ان کے شاندار استقبال کی تیاریاں شروع کر دی ہیں۔ خبر شامل کرتے ہیں سٹی رپورٹر محمد اکمل راہی کی رپورٹ کے مطابق وابٹا سب ڈویژن کچاکو کی نااہلیاں روز بروز بڑھتی جا رہی ہیں۔ چک نمبر 5415 میں آئے روز وابٹا کی مین تاریں ٹوٹ رہی ہیں۔ وابٹا کی جانب سے پرائیویٹ آدمی رکھے ہوئے ہیں جو من مرضی سے کام کرتے ہیں۔ صارفین اپنی جمع پونجی سے وابٹا کو بل ادا کرتے ہیں، لیکن اس کے باوجود بجلی غائب معمول بن گئی ہے۔ ٹرانسفارمر سے تاریں اتر جاتی ہیں تو لائن مین نہیں ملتا۔ کافی مرتبہ اہل علاقہ نے وابٹا کی ہیلپ لائن 118 پر شکایات بھی کی ہے، جس پہ کوئی بھی عمل درآمد نہ ہوا ہے۔ اہل علاقہ نے اعلیٰ حکام سے اپیل کی ہے کہ وابٹا کے اس مسئلے کو جلد از جلد سیٹ کروایا جائے۔ شدید گرمی میں مریضوں کو کافی پریشانی بنتی ہے۔ لائٹ بند ہونے کی وجہ سے جانوروں کا بھی بہت نقصان ہوتا ہے۔ شامل کرتے ہیں ضلع چام شورو رپورٹر یامین بلوچ سے سماجی صوفیانی اور روحانی جماعت انجمن غلامان کلندر ویلفیئر کی مرکزی اسٹوڈنٹ ٹیم کی جانب سے حضرت لال شہباز کلندر رحمۃ اللہ علیہ کی نگری میں ماہوار 21ویں محفل قصر درود شریف منعقد کی گئی، جس میں کروڑوں درود شریف اور ختم القرآن کی اجتماعی دعا مانگی گئی۔ دعا انجمن غلامان کلندر ویلفیئر کی سرپرست اعلیٰ سائیں سید غلام حیدر شاہ کلندری نے مانگی، جس میں سیون، دادو، جام شورو اور سندھ کے مختلف شہروں سے بڑی تعداد میں لوگوں نے شرکت کی۔ پروگرام کا آغاز درگاہ لال شہباز کلندر رحمۃ اللہ علیہ اور درگاہ بابا سائیں احمد علی قریشی رحمۃ اللہ علیہ پہ دعا مانگ کر تلاوت کلام پاک سے کیا گیا۔ محفل میں نعت خوانی بھی کی گئی۔ آئے ہوئے مہمانوں اور سال کے 12 مہینے درود شریف کا کام کرنے والے ورکرز میں سائیں سید غلام حیدر شاہ
कलंदरी की लिखी हुई किताब रूमी जी ओताक इनामात के तौर पर तकसीम की गई। इस मौका पर खिताब करते हुए साईं सैयद गुलाम हैदर शाह कलंदरी ने कहा है सेहवन की सरजमीन से कई सौ सालों से इंसान जात की इस्लाह की जा रही है। साईं ने कहा है कि अंजुमन गुलामान कलंदर का मकसद है जहाँ जिक्र खुदा हो वहाँ जिक्र मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम भी बुलंद किया जाए। आजकल के दौर में इंसान रूहानी बीमारियों में मुब्तला हो चुका है। खबर शामिल करते हैं पेशावर से। KPK के ब्यूरो चीफ शाह जमान सज़ई के मुताबिक पाकिस्तान मुस्लिम लीग का पख्तूनख्वा चीफ ऑर्गेनाइजर कर्नल रियाज अहमद जान चमकनी, सूबाई सदर इंतखाब चमकनी और सूबाई सीनियर नायब सदर मलिक नवीद के पेशावर पहुंचने पर कारकुनान ने पुरजोश इस्तकबाल किया। मज़ीद देखते हैं इस ख़ुसूसी रिपोर्ट में। इस वक्त मौजूद हूँ पेशावर टोल प्लाजे पर और आप मेरे पीछे देख रहे हैं बहुत बड़ा क्राउड आए हुए हैं और इस वक्त इस बात के इंतज़ार में है कि कब सूबाई सदर चमकनी साहब, सीनियर नायब सदर नवीद मलिक साहब और KPK पख्तूनख्वा शहर चीफ ऑर्गेनाइज़र रिटायर कर्नल रियाज जान साहब कब पहुँचेंगे कि ये दुश्मन सभी ये वतन है सदा हर दिल की आवाज़, दिल की आवाज़ पाकिस्तान पाकिस्तान इंशाअल्लाह मुस्लिम लीग पूरे सूबे में मुनज़्ज़म तरीके से इलेक्शन लड़ेगी, पूरे पाकिस्तान में लड़ेगी और आपको जीत कर बताएगी और आवाम की खिदमत करेगी। इंशाअल्लाह रूल ऑफ लॉ कायम करेंगे, इंशाअल्लाह रूल ऑफ लॉ कायम करेंगे और जो है ना रेजोल्यूशन लेके आएंगे पावर में कि पावर तकसीम हो, किसी के पास एक्सक्लूसिव पावर ना हो। तीसरा जो है ना इंशाल्लाह CPEC के ऊपर काम करेंगे, नौजवानों के लिए काम करेंगे, अपने इलाके के नौजवानों के लिए काम करेंगे, इंशाल्लाह स्कूलों के लिए काम करेंगे और इंशाल्लाह सेहत के ऊपर तवज्जो देंगे सारे इलाके के लिए। हमारा प्रॉमिस है, हमें कोई लालच नहीं, ना कोई पैसे से, ना कोई लेन देन से, इंशाल्लाह ताला सिर्फ खिदमत के लिए आए हैं तो कामयाब करने तो करें, नहीं तो खबर शामिल करते हैं पेशावर से। KPK के ब्यूरो चीफ शाह जमान सज़ई के मुताबिक पेशावर पासबान अमन जरगा के सूबाई सदर मुस्तकीम शाह उम्मती और मलिक अरशद फारूक के दरमियान तलह कलामी के बाद बात दुश्मनी की तरफ जा रही थी, मगर जरगा मशरान सदर जाकिर खान, तहसील शाह आलम, ताजर इंसाफ और ताजर इंसाफ चेयरमैन और मुत्तदा प्रॉपर्टी डीलर सदर हाजी शाह सलाम, नाजिम मलिक इनाम और सूबाई नायब सदर ताजर इंसाफ कारी समीउल्लाह जंगवी के कोशिशों से दोनों फरीकीन के दरमियान हुजरा सदर मुस्तकीम शाह उम्मती में राजी नाम कर दिया। मजीद देखते हैं इस रिपोर्ट में। अता कर तू शाने करीमी का सदका अता कर। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मशरान मसा खबर की वजद आगे नबेला समीउल्लाह जंगवी से प्रेम सा का तिलावत शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम कुल अऊज़ु बिरब्बिन नास मलिकिन नास इलाहिन नास मिन शर्रिल वस्वासिल खन्नास الذي يوسوس في صدور الناس من الجنة والناس
چیئرمین اور خراب ڈویژن ضلع پشاور صدر ابھی تقواس قوم چی پدی خبر باندې رڼا واچي. اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم بسم اللہ الرحمن الرحیم. بس مختصر خبرې کو ګرمیم ده زمونږ مستقیم شاه او د ارشد فاروق سے په منځ کې یا لږه تنازع یا ډېره تنازع خو ذاکر خان قاری سمیع الله صاحب ملک انعام صاحب دې ملګرو ډېر ښه کردار ادا کړو. الله دې د دې په زندګۍ کې برکت واچوي او الله تبارک وتعالی دې زموږ په معاشره کې داسې خلک پیدا کړي چې هغوی همدغسې د خپلو ورونو بیګانو روغې کوي او غلط فهمۍ نه لرې کوي. نو دا معامله ډېره وړه وه خو دا ډېرې خټې سطحې ته ورسېدله او چا چې ورسوله هغوی ته دې الله هدایت وکړي. خو زه خاص کار د مستقیم کې او بل خو زمونږ او ستاسو فخر سره دا خبره کولی شو که یو غیر مسلمه سړی راپاڅي او خپله انکو پښتو سر ته رسوي خو موږ د آقای نامدار محمد مصطفی صلی الله علیه وسلم یو موږ د الله مخلوق یو موږ خو مسلمانان یو نو موږ به د امن پیغام نورو خلکو ته رسوو بلکې دا زموږ تنظیمونه دي. پیر محمد علي شاه باچا هم راغلی دا هم زه شکریه ادا کوم. نورې خبرې نه کوم. الله دې د دې ټولو عزت وکړي. زموږ د جرګې ډېر عزت کړی دی زموږ دا وړې خولې دی ډېر دروند وزنه ورکړی دی. نو زه سجاد ویب صاحب ته سمیع الله صاحب ته ذاکر خان ته او ملک انعام صاحب ته خواست کوم چې دا دواړه ملګري راشي او غاړه غټۍ شي او د دې خدایا ټوپک زری زری کړي د پښتنو تور سر کونډې ناستې دینا خیری بولی درته نه یا الله صراط المستقیم نصیب یا الله د بدون مساتی یا الله د ظالمانو مساتی یا الله مون په چا ظالمانو یا الله ملا فکر ساتي یا الله د دشمنونو مساتی یا الله ډېر گمبھیر حالات یا اللہ د توسر پر دې مساتی یا پروردگار د عیش معاملې د نشاور سوچو معاملې د لګیاتې معاملې روانې دي زمونږ د کشرې ټول چې دې ته هدایت وکړي یا الله په دې ملک کې امن راوړي استقامت زمونږ نصیب کړي. رب کریم د دې ملک لپاره د دین اسلام لپاره موږ نه څه کار واخلو صادره کړي. پروردگار دې مخکرو زمونږ خبره ومنله زمونږ خبرې ته وزن ورکړو. رب العالمین دې له په دنیا او آخرت باندې اجرونه ورکړي. اللهم ربنا آتنا فی الدنیا حسنة وفی الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. پاکستان میں کمر توڑ مہنگائی میں روز بروز اضافہ ہونے سے غربت بھوک افلاس کا گراف نیچے گرا رہا ہے. آج عوام کتاروں میں لگ کر آٹا خریدنے پر مجبور ہو چکی ہے. بڑھتے ہوئے یوٹیلی بلز خاص کر بجلی پٹرول کی قیمتوں میں آئے روز اضافہ اس بات کی نشاندہی کر رہی ہے کہ حکومت اور حکومتی ادارے بے بس ہو چکے ہیں. ان خیالات کا اظہار صدر گورننگ باڈی ثریا عظیم ہسپتال اور امیر جماعت اسلامی ضیاء الدین انصاری ایڈوکیٹ نے ثریا عظیم وقف ہسپتال میں سی ٹی اسکین مشین کی افتتاحی تقریب کے موقع پر میڈیا سے گفتگو کے دوران کیا. تفصیلات بتا رہے ہیں اظہر قاسمی. پاکستان میں کمر توڑ مہنگائی میں روز بروز اضافہ ہونے سے غربت بھوک افلاس کا گراف نیچے گر رہا ہے. آج عوام قطاروں میں لگ کر آٹا خریدنے پر مجبور ہو چکی ہے. بڑھتے ہوئے یوٹیلیٹی بلز خاص کر بجلی پیٹرول کی قیمتوں میں آئے روز اضافہ اس بات کی نشاندہی کر رہی ہے کہ حکومت اور حکومتی ادارے بے بس ہو چکے ہیں. ان خیالات کا اظہار صدر گورننگ باڈی ثریا عظیم ہسپتال و امیر جماعت اسلامی ضیاء الدین انصاری ایڈوکیٹ نے ثریا عظیم وقف ہسپتال میں سی ٹی اسکین مشین کی افتتاحی تقریب کے موقع پر میڈیا سے گفتگو کے دوران کیا. ان کا مزید کہنا تھا کہ کمر توڑ مہنگائی میں عام آدمی کے لیے صحت و تعلیم کی سہولیات خواب بن کر رہ گئی ہیں. انسانی جان بچانے والی مہنگی ترین ادویات اور سرکاری ہسپتالوں میں علاج و معالجہ کی سہولیات اور ادویات کے فقدان سے غریب مریض در بدر کی ٹھوکریں کھا رہے ہیں. دوسری جانب حکمران طبقہ اور ان کے بچے بیرون ممالک علاج و معالجہ کے لیے جاتے ہیں. لاتعداد حکمرانوں کے بچے تعلیم بھی غیر ممالک میں جا کر حاصل کرتے ہیں جبکہ ملک کا عام آدمی اس کا بچہ معیاری علاج اور تعلیم کے لیے ترس رہا ہے. انہوں نے ثریا عظیم وقف ہسپتال کے حوالے سے بات کرتے ہوئے کہا یہ ہسپتال 3 دہائیوں سے علاج معالجہ کی بہترین سہولیات فراہم کر رہا ہے. اس ہسپتال میں غریب اور مستحق افراد کے لیے علاج و معالجہ کی سہولیات مفت نظام کے تحت موجود ہیں. اہل خیر اور مخیر حضرات کے تعاون سے سالانہ ہزاروں مستحق افراد علاج و معالجہ کی معیاری سہولیات سے مستفید ہو رہے
रहे हैं। हम आहिस्ता आहिस्ता अस्पताल को जदीद आलात से लेस कर रहे हैं जिनमें बहुत से शोबाजात पर अभी काम करना बाकी है। आज हमने गरीब आवाम के बेहतरीन इलाज में अहम किरदार अदा करने वाली CT स्कैन मशीन भी लगा दी है। बाज़ औक़ात हम मरीज़ का इलाज तो अच्छे अंदाज में कर रहे होते हैं, मगर कुछ मशीनें और आलात ना होने पर मरीज़ को और हमें काफ़ी मुश्किलात का सामना होता है। इस मौके पर सेक्रेटरी इफ्तिखार अहमद चौधरी का कहना था, हम गरीबों के बेहतरीन इलाज के लिए हर तरह की सहूलियात फराहम करते हैं, जबकि हमारा अमला मरीज़ों की खिदमत में पेश होता है। मुस्तक़बिल में मुखय्यर हजरात की मदद से अस्पताल को जदीद मशीनरी से लेस कर दिया जाएगा। जबकि अस्पताल के MS डॉक्टर फवाद नूर का कहना था कि अस्पताल की इंतज़ामिया, डॉक्टर्स और मेडिकल स्टाफ दिन रात खिदमत खल्क के जज्बे के साथ दुखी इंसानियत की खिदमत में मसरूफ़ रहते हैं। अस्पताल में एमरजेंसी में आने वाले मरीज़ों समेत तमाम मरीज़ों को मौजूदा सहूलियात फराहम की जाती हैं, जबकि हमारे ऑपरेशन थिएटर्स और अस्पताल का मयार सफाई के लिहाज से बहुत बेहतर है। तकरीब में सदर गवर्निंग बॉडी सुरैया अजीम अस्पताल अमीर जमात इस्लामी ज़ियाउद्दीन अंसारी एडवोकेट समेत गवर्निंग बॉडी सुरैया अजीम अस्पताल के सेक्रेटरी इफ्तिखार अहमद चौधरी, सेक्रेटरी फाइनेंस चौधरी मोहसिन बशीर, MS डॉक्टर फवाद अनवर, सईदुल्ला जान, फैयाज अहमद फैजी और दीगर जिम्मेदारान अस्पताल और डॉक्टर के हजरात ने शिरकत की। कैमरामैन मोहम्मद नज़ीर के साथ अजहर काज़मी, ऑन न्यूज़ TV लंदन। न्यूज़ स्टूडियो से फिल वक्त के लिए इतना ही। मज़ीद न्यूज़ और अपडेट के लिए देखते रहिए ऑन न्यूज़।